लाखों करोड़ों दरूद मेरे प्यारे नबी आका हजूर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बड़ी हसरत थी मेरी कि मैं आपके सामने बैठकर बड़े फ़ख्र के साथ बात करूं कि कोई ऐसा कानून है जहां पर किसी की हक रसी हो सकती है, और अब ऐसे कानून आना शुरू हो गए हैं और अदालतें भी फैसला करने लग गई हैं। और बड़ी खुशी और बड़े फख्र के साथ मैं ये फैसला आपको बताने वाला हूँ। सुप्रीम कोर्ट से भी बड़ी एक अदालत है आईनी अदालत, और आईनी अदालत ने ये फैसला किया है, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट ने, कि औरत के हकूक, औरतों के हकूक के लिए काफ़ी अरसे से मैं जंग कर रहा था और ये मेरे वीडियोस भी मेरी काफ़ी आप लोगों ने वायरल की है। तो औरत की विरासत जो डिसइनहेरिटेंस यहाँ पर कर दी गई थी, और माशरे, महज़ माशरे जो हमारे ऊपर तंज करते हैं मुसलमानों पर कि औरतों के हकूक, आपके बहन भाइयों के जो हकूक हैं वो एक दूसरे के इंटरमिंगल हो जाते हैं और भाई बहनों के हकूक खा जाते हैं, बाप जो है बेटियों के हकूक खा जाते हैं। तो वफाकी शरई कोर्ट ने ये फैसला किया, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ने, कि उन्होंने कहा कि औरत को किसी तौर पर भी, किसी हीले बहाने, किसी भी तरीके से महरूम नहीं किया जा सकता। बड़ी ही वास्ट जजमेंट है। आपने ये फैसला जरूर आखिर तक सुनना है, ये वीडियो आपने सुननी है, आपको समझ आ जाएगी कि वाकई अदालतें कुछ कर रही हैं। तो यहाँ पर क्या उन्होंने कहा, बड़ी डिटेल, कोई भी लफ्ज फ्रॉड का, कोई भी किसी अंदाज से इंग्लिश में जो वर्ड भी इस्तेमाल किया जा सकता था उन्होंने उसको कवर किया है कि औरत को किसी भी तरीके से महरूम नहीं किया जा सकता। ये एक फैसला हुआ अदालतों का, और एक फैसला बहन भाइयों का हुआ, जिसको आगे चलते चलते सुप्रीम कोर्ट ने इसमें फैसला किया। और उन्होंने कहा कि एनी कॉम्प्रोमाइज, एनी टाइप ऑफ रिलिंक्विशमेंट, रिलिंक्विश ये कहा जाता है कि कोई अपने हकूक से दस्तबरदारी नामा बना दे, दस्तबरदारी नामा किसी किस्म का हो, कोई फैमिली अरेंजमेंट हो, कोई सेटलमेंट हो, फैसले का वो भी बताता हूँ, यहाँ पर लिख देता हूँ, आपकी वीडियो में यहाँ पर लिखा होगा कि वो आप उसके हवाले से भी दे सकें। कहें अगर इनबॉक्स करेंगे तो मैं आपको ये जजमेंट भी सेंड कर दूंगा। बड़ी मजे की बात है, आप सुने, कोई फैमिली अरेंजमेंट, किसी किसी सेटलमेंट, वो आप जरा नक्शा जरा जहन में रखें कि किस तरीके से बहन और बेटियों से या तो छुप कर किए जाते हैं या किस प्रेशर के जरिए किए जा सकते हैं कि बहनें और बेटियां साइन करके देकर चली जाती हैं। तो वो साइन अगर हुए हुए हैं तो वो भी खत्म हो जाएंगे। सेटलमेंट और किसी किस्म का कोई गिफ्ट, कोई इंतकाल, म्यूटेशन, कंसेंट स्टेटमेंट और एनी अदर स्टेटमेंट इन एनी टाइप ऑफ फॉर्म विदाउट एनी वॉलंटियर्ड स्टेटमेंट। वॉलंटियर स्टेटमेंट की भी डेफिनेशन उन्होंने बताई। बड़ा ही अली बाकी नजफी साहब ने बड़ा ही फैसला किया है, और वो हमारे चीफ जस्टिस हैं फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के। तो वफाकी आईनी अदालत ने ये फैसला किया, जो सुप्रीम कोर्ट से भी बड़ी है। जो नेक्स्ट अभी मामलात आए हैं तो वो भी आगे आपको बताए जाएंगे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट से भी एक अलहदा एक वफाकी आईनी अदालत बनी है जो उससे भी बड़ा ही फैसला है, जो आगे कहीं चैलेंज भी नहीं हो सकता। अब उन्होंने कहा है कि कोई भी इंतकाल, कोई भी रजिस्ट्री विदाउट कंसेंट नहीं हो सकेगी जब तक उसको वॉलंटियरनेस ना बताई। अब इस पे एक और सेटलमेंट भी है, एनी कोर्ट ऑर्डर भी है कि कोर्ट ऑर्डर में ऐसा है। मैं काफी अर्सा ना आप लोगों को मैंने नहीं बताया, ना मैंने इस पे वीडियो बताई, क्योंकि ये $1 मिलियन एक मशवरा था, लेकिन वो किसी के खिलाफ हो सकता था। तो एक तरीका होता था कि जिसमें स्टेटमेंट कर ली जाती थी, वो कुछ लोगों के जिनके हकूक बहुत ज्यादा जरूरी थे प्रोटेक्ट करना, तो वो मैंने उनको बताया, बाकियों को नहीं बताया। देखता था कि किसी की हक रसी करने के लिए, किसी मजलूम की, किसी की बेटियां हैं, उसका भाई वगैरह नहीं है, तो और उसको जायदाद को पकड़ने के लिए खड़े हुए हैं, तो फिर मैं ये तरीका आजमाता था। लेकिन वो मुझे ये खतरा था कि मैं कहीं पर ये अल्फाज मैंने किसी को बता दिए तो इस तरह करने ना लग जाए लोग, और किसी की ये ना हो कि इंसाफ उस तक ना पहुंच सके। तो यहाँ पर अदालत ने ये भी फैसला किया कि कोर्ट सेटलमेंट, ऐसी मिसाल करो कोर्ट में जाकर कोई बयानात करवा दिए तो उसको भी माना नहीं जाएगा। कोई भी तरीका, किसी भी तरीके से कहीं पर भी औरत को, बहन को, बेटियों को महरूम करने की कोई कोशिश करेगा तो उसको हक उसका मिल जाएगा, वो आराम से जाकर अदालतों में जा सकती है। अब इसका एक और सवाल भी है कि पिछले केसेस पर इसका असर होगा या नहीं होगा। अब जो फैसले आएंगे उसका जरूर असर होगा। अब यहाँ पर ऑनेस्ट टू प्रूव जो है ना, वो बड़ी अहम बात है। ऑनेस्ट टू प्रूव
بہت ضروری ہے. آنس کا مطلب ہے پارے ثبوت کہ کس نے کب فیصلہ کرنا ہے. اور عدالت اس کو نہ ہمیشہ جو وکیل صاحبان ہیں وہ جب ہمارے ایشوز فریم ہوتے ہیں او پی پی او پی ڈی، اب یہ او پی پی ہوگا. اب یہ نہیں ہوگا کہ اس کو ڈیفینڈنٹ نے وہ کرنا ہے. جو پلینٹف ہوگا وہ ثابت کرے گا اگر وہ بندہ جو بینیفیشری ہے وہ چیلنج کر رہا ہے، یا اگر آپ اس کو چیلنج کر رہے ہیں تو او پی ڈی ہوگا جو ڈیفینڈنٹ ہوگا جس نے انتقال کرا لیا ہوگا. تو یہاں پر یہ بڑی اہم بات ہے کہ بینیفیشری ہیز ٹو پروو دیٹ دس گفٹ or this statement or this type of waiving of the right of any property was volunteered one and without any coercion or pressure. یہ اس کو ثابت کرنا ہے. جب وہ یہ ثابت کر لے گا تو پھر اس کو گفٹ ملے گی. تقریباً میرا خیال ہے 0.001% چانسز دے دیے ہیں. اب عدالتوں نے یہ فیصلہ کرنا ہے کیونکہ عدالت نے ہی فیصلہ کرنا ہوتا ہے. آپ ایک ججمنٹ ضرور دے جاتے ہیں اور ججمنٹ کے بعد ایک پریسیڈنٹ بھی آپ سیٹ اپ کر کے چلے جاتے ہیں، لیکن پھر عدالت نے اس کو انٹرپریٹ کرنا ہوتا ہے. تو عدالتوں کے لیے اب یہ کھلا راستہ ہے. آگے اگر کوئی نہیں کرے گا کوئی جج تو اس کے لیے پھر قیامت والا دن ہی کہا جا سکتا ہے کہ وہ اگر پھر بھی کسی بہن بیٹی کی حق رسی نہیں کرتا تو میں کیا کہہ سکتا ہوں، پھر اس کو اللہ ہی پکڑے گا. دنیا میں بھی پکڑے گا، آخر میں تو نہیں پکڑے گا. میرا خیال ایسا جج کوئی نہیں کرے گا. اگر کرے گا تو پھر اللہ اس کو ضرور پکڑے گا. اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ یہ بڑا اچھا فیصلہ ہے کہ کوئزین فراڈ، اور بڑی مزیدار بات جو ہے نا لفظ استعمال کیا، دل خوش ہو گیا. ایک اور قانون بھی بنا ہے. دو قانون ہیں جس پر مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے، یہ والا قانون اور ایک جو پروٹیکشن آف آنرشپ والا جو ابھی ریسنٹ قانون بنا ہے 2026 میں جس میں ٹریبونل بن گیا. تو یہاں پر اینی ٹائپ آف سوشل ارینجمنٹ، کہ سوشل ارینجمنٹ، وہ لفظ سوشل استعمال کیا کہ جناب آپس میں ارینجمنٹ کر دی گئی ہے، چلو جی تنوں جڑا ہے نا بیٹیاں نو 1 کلا دے دینے ہیں، 5 کلے تسی چھڈ دیو. ہاں جی دستبرداری نامہ بنوا لیا. وہ ساری زندگی بیچاریاں اپنے جو ان کو حق ملا ہے وہ حق حاصل نہیں کر سکتی. وہ ڈرتی رہتی ہیں کہ اگر ہے میں نے چھوڑ دیا تو میری بھابھی ناراض ہو جائے گی. اگر میں نے اپنے ابو بیٹیوں کو کہتی ہیں، بیٹوں کو کہتی ہیں، تو وہ بھانجے بیچارے پھرتے رہتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی نوکریاں کر رہے ہوتے ہیں لیکن ان کی مائیں جو ہیں وہ کروڑوں پتی ہوتی ہیں. اگر ان کو حصہ مل دیا جائے تو آپ لوگ ناراض نہ ہونا جو حق نہیں دیتے نا. میں نے ایسے لوگوں کو بہت دیکھا اور ویڈیوز بنائی بھی ہیں، بناتا بھی رہوں گا کہ واقعی نا جنہوں نے حق نہیں دیے وہ رولتے رہے ہیں. اس پر بھی ویڈیو بناؤں گا کہ کون کون کیسے کیسے تھے اور ان کی کیسے حق رسید نہیں دی گئی. تو اب بڑے مزے کی بات یہ ہے کہ عدالت جو ہے نا، عدالت کو انہوں نے خاص طور پہ بتا دیا کہ ثابت کرنا ہے کہ کیسے کیسے یہ سب کچھ ہوا ہے. اور پہلے پرابلم پتہ کیا تھا، وہ کلاس صاحبان خاص طور پہ نوٹ کیجئے گا. آرڈر 6 رول 4 ہے کہ جس کے اندر نا فراڈ کرنے کی تمام ڈیفینیشن جو ہے نا وہ آپ کو بتانی ہوتی تھی. تو جب ہم انتقال کو چیلنج کرتے تھے کہ یہ ہمارے ساتھ فراڈ ہو گیا ہے، یہ گفٹ نہیں ہوا تھا وغیرہ وغیرہ، تو پھر وہ کیا لمیٹیشن آگے حائل ہو جاتی تھی، یا آرڈر 6 رول 4 ہو جاتا تھا کہ آپ ڈیفائن کریں، آپ بتائیں کہ کس انداز سے کب یہ فراڈ ہوا. تو ہمارے سامنے فراڈ تو نہیں ہوا تھا. یہ کمپلیکیشن جو تھی انگریز دور کی ہماری آرڈر 6 رول 4 میں پڑی ہوئی تھی اور ابھی تک یہ ہے. اور کافی سارے کیس جو ہے نا وہ خارج آرڈر 6 رول 4 پہ ہو جاتے ہیں. تو میں نے اس کا ایک طریقہ اختیار ضرور کیا ہے اور وکلاء صاحبان کو سوٹ فار ڈیکلیریشن لکھنے کے لیے یہ خاص طور پر آرڈر 6 رول 4 آپ نے زبانی یاد کر لینا ہے. اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، دوسرے آپ لٹیگینٹس ہو تو چیٹ جی پی ٹی پر آرڈر 6 رول 4 لکھ لینا، آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ آپ کے دعوے میں یہ ہونا ضروری نہیں چاہیے. جو بھی آپ دعویٰ کرتے ہو نا آرڈر 6 رول 4 کو آپ نے خاص طور پہ کمپلائی کرنا ہے. تو اس میں بڑی اہم بات ہے، کوئی کسی پر فراڈ نہیں کر سکے گا. تو ہاں سوری، میں ویسے ایسی ویڈیو نہیں بناتا کہ جس میں ججمنٹ آخر میں بتاؤں. ذرا جذبات میں نے تھوڑا سا اس کا ذکر ضرور کر دیا. سی پی ایل اے 143-Q آف 2025 یہاں پر میں نے لکھ بھی دیا ہے، اور 25/6/2025 کو یہ فیصلہ ہوا اور اس کے خلاف اب کوئی مطلب ہے ہو بھی نہیں سکتا. تو یہ بڑی اہم بات ہے. اور یہاں پر ہم سلام کرتے ہیں، ہم سلوٹ کرتے ہیں ایسے ججز کو جو ایسے فیصلے سناتے ہیں. یار جب عدالتوں سے فیصلے اچھے ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور حق ملنا شروع ہو جاتا ہے تو دل بڑا ہو جاتا ہے. تو آپ لوگوں کے لیے یہ خوشخبری، مایوسی میں نے کبھی نہیں پھیلائی. مایوس میں ضرور ہوتا ہوں اس معاشرے سے، اس قانون سے، اس سسٹم سے، لیکن نا امید نہیں ہوں اپنے خدا کی بہت بڑی
رحمتوں کی وجہ سے. تو اس نے میرے پر بھی رحمتیں کی ہیں. اللہ تعالیٰ اس پاکستان کو بھی اپنی رحمتوں سے نوازے. تھینک یو ویری مچ. ٹیک کیئر آف یور سیلف. کمنٹس ضرور کیجیے گا, آپ کے کمنٹس میرے لیے بہت اہم ہیں. تھینک یو ویری مچ. ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.